سمکتون پہلے ہم اس کو لکڑ کے طور پہ جلانے کے کام آتا تھا اور مال مویشیوں کے لیے. ابھی جو ہے ہم نے جب اس سے کمانا اسٹارٹ کیا تو یہ ہمارے لیے ایک سونے کے برابر ہے. آمدنی آ گیا, عورتیں بھی کمانے لگ گیا, جو بے روزگار بیٹھے ہیں سب اسی میں کام لگ جاتے ہیں. صرف عورتیں نہیں, جن کے گھر میں مردے بھی بے روزگار ہیں وہ بھی کام کرنا شروع کرتے ہیں اسی پہ. جو سال بھر میں نہیں کما سکتے وہ تین مہینہ میں بہت اچھا وہ ہوتے ہیں. اس گاؤں کا نام ہپولو گرس سے تعلق رکھتے ہیں اور یہاں پہ 50 لوگ کام کرتے ہیں اور ان کے گھر میں نا اسی کام کی وجہ سے بہت سارے مطلب کام ہوتے ہیں, مطلب خرچے پانی میں اضافہ, مطلب وہ خرچہ وہ کرتے ہیں, بچوں کی فیس بھرتے ہیں. پہلے کی نسبت اب بہت فائدہ مند ہو گیا نا, یہاں پہ اس کا ریٹ بڑھ گیا. تو پہلے پھر کٹنگ کرنا, پھر اس چیز مطلب توڑنا, پھر صفائی کرنا, پھر سیکھنا, بہت زیادہ ان پہ محنت لگتی ہے. ایک ایک چیز چھوٹے سی چیز نکال کے بس صرف سون ہی مطلب رکھتے ہیں, پھر ایک سائڈ پہ سکھانے کے لیے رکھ دیتے ہیں. پھر وہ گزارا ہو جائے تو پھر ہوا سے اس کو صاف کرتے ہیں پہلے, پھر اس میں بہت زیادہ کچرے ہوتے ہیں, بس اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو صفائی کر کے فائنل تک پہنچاتے ہیں. اس کے ہم مختلف پروڈکٹس بناتے ہیں, جیم, جوس, گرین ٹی, اور اس کے آئل پہ ہم کام کرتے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں ہم ڈرائی پہ بھی کام کرتے ہیں. سمکتون کو ہم ڈرائی کر کے پھر اس کو بیچ دیتے ہیں. سیزن میں بہت زیادہ فائدے ہوتے ہیں, ایک فیملی میں نا مطلب لاکھوں کا فائدہ ہو سکتی ہے. خریدنے والے بھی نا زیادہ سوکھ گیا تو اس کی قیمت زیادہ دیتے ہیں, تھوڑا کچرا وہ سوکھا نہیں ہوتے ہیں تو پھر اس کی قیمت کم کر دیتے ہیں. اکتوبر سے لے کے دسمبر تک اس کے سیزن ہی اسی میں ہو جاتے ہیں. صبح جانے سے پہلے رات کو بھی دن کا کھانا بنا کے, کھانا ناشتہ بچوں کو سکول بھیج کے تیاری کر کے بھیج کے پھر جا کے وہاں کام پہ جاتے ہیں, کیا تاکہ پورا دن وہی کام کرتے رہے, مطلب اپنی حفاظت کے لیے کٹر وہ دستانے اس طرح کے جو ہم سے ہو سکتے ہیں وہی تیاری کر کے رکھتے ہیں. جوتے ووتے, فیملی سپورٹ بہت زیادہ ہے, 100% ہمارا فیملی سپورٹ ہے کہ ہم ساتھ مل کے کام کرتے ہیں, میرے ہسبینڈ اور میرے بچے ساتھ میں مل کے. پہلے تو صرف مردوں پہ ڈیپینڈ ہوتے تھے, صرف وہی لاتے تھے کما کے, وہ جو اس طرح بھی لائے پتہ ہی نہیں تھا لوگوں کو کہ اس کی قیمت کیا ہے. پھر آگے ایک دو لوگوں نے بیچنا شروع کیا کیونکہ ریٹ بہت زیادہ ہو گیا نا. پہلے تو ہم کٹائی کر کے نا ایسے ہی بیچ دیتے تھے, ریٹ کا پتہ نہیں تھا, کسی کو بیچتے تھے, پھر وہ کسی اور جگہ پہ جا کے اس کی صفائی کرتے تھے, بیچتے تھے. اب ہم ان سے داڑے کے لیے کام کرتے ہیں, ابھی ادھر داڑے کے لیے صاف کرتے ہیں, یہاں پہ سیٹ اپ کیا ہوا ہے تو پھر پورا فائدہ ادھر ملتے ہیں. جو ہمارے یہاں کے جو لوکل ہربس ہے, جو ہمارے یہاں کے لوکل پروڈکٹ ہے, تو پلیز آپ اس پہ ہمارے لیے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ جو ہمارا ہے وہ اس پہ ہمارے لیے کام کرے تاکہ ہم اس کو مزید جو ہے امپروو کر سکیں.